بسم الله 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 کئی سی بہت سارے ثواب ہیں جو میں آج کرنے لگا ہوں ایک بسم اللہ شروع اللہ کے نام سے ایک بسم اللہ نقطۂ اہتمام نقطۂ باب علی بسم اللہ اور ایک اس وہ بی بی کہ جو زینت ہے نقطۂ باب بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ آج شعبان کی بھی بسم اللہ ہے وہاں پر کی عیدوں کی بھی بسم اللہ ہے بھائی ڈر کے نہیں کہیں بسم اللہ بسم اللہ للقلم ثاني زهرا کی صدا بسم اللہ علی بالا علی بالا علی بالا جیسے بابا کی مدد سنی ویسے شہزادی کی مدد سنی ہوئی للقلم ثاني زهرا کی صدا بسم اللہ للقلم ثاني زهرا کی صدا وحی و الہام کو تحریر ملا بسم اللہ بھائی اب تھک گئے تو میں چھوڑ دوں گا میں مصرے بہت قیمتی آپ کا پہنچا میں شروع کرنا ہوں لقلم ثانی زہرا کی صدا بسم اللہ وحی و الہام کو تحریر ملا بسم اللہ پاک نقطے سے ہر ایک نقطہ ملا بسم اللہ ملا بسم اللہ آج یہ راز زمانے کو بتا بسم اللہ کیا راز آج یہ راز زمانے کو بتا بسم اللہ علم حیدر کا علم حیدر اللہ
جو كسر میں نہیں تھا ویسے میں نے پڑھا ہے تو جان لے گا کہ کون سمجھے تیرا رتبہ تیری عظمت زینب جنہیں پڑھائی سننے آتے ہیں ان کے لیے میں پانچواں اور چھٹا مصرع یعنی بیت پڑھوں گا چار مصرع آپ آرام سے سنیں کون سمجھے تیرا رتبہ تیری عظمت ارے کون سمجھے تیرا رتبہ تیری عظمت زینب مشورہ کرتی ہے خود تجھ سے امامت زینب مشورہ کرتی ہے خود تجھ سے امامت زینب اور ذاتِ واحد میں ہے ذاتِ واحد سے ہے ثابت تیری وحدت زینب میں مصرع پڑھ رہا ہوں بھائی کون سمجھے تیرا رتبہ تیری عظمت زینب مشورہ کرتی ہے خود تجھ سے امامت زینب ذاتِ واحد سے ہے ثابت تیری وحدت زینب ہے تیرے دست تصرف میں ولایت زینب اپنوں میں مجھے ہے تیرے دست تصرف میں ولایت زینب ارے لم ید کی ناگر شرط ضروری آج جس شب میں بیٹھے دو بن پڑھتا ہوں دو بن مسلسل ماہ شعبان یکم اور بنور زینب جو خیرات لینے آیا ہے بھائی اپنے ہاتھوں کو بلند کرنے آیا بلکہ میں یہ بن بعد میں پڑھوں گا اس سے پہلے بھائی کال پڑھوں گا میری پسند کا بند ہے ظلمتِ شام کی تردید ہے پہلی شعبان ظلمتِ شام کی تردید ہے پہلی شعبان میں مصرع دوہرا کروں تاکہ قافیہ آپ کی ذہن میں آ جائے ظلمتِ شام کی تردید ہے پہلی شعبان ظلمتِ شام کی تردید ہے پہلی شعبان ارے تیر شعبان کی تمہید ہے پہلی شعبان آپ کی مرضی جیسے سننے بھی آپ ظلمت پہلی شعبان میں داخل ہو رہے ہیں بھائی ظلمت شام کی تردید ہے تردید ہے پہلی شعبان تیر شعبان کی تمہید ہے پہلی شعبان ارے چودہ معصوموں کی امید ہے پہلی شعبان
مصرع اگر ہم بنے تو بولیے گا ضرور آپ کو مولا کا واسطہ ظلمت شام کی تردید ہے پہلی شعبان تین شعبان کی تمہید ہے تین شعبان کی تمہید ہے پہلی شعبان چوتھا امید ہے پہلی شعبان ساری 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 عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان اس لیے کیوں ظلمت شام کی تردید ہے پہلی شعبان چودہ معصوموں کی امید ہے پہلی شعبان کیوں اور ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان کیوں میں اس کی دلیل دیتا ہوں ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان عرش سے عرش سے عرش سے بن کے عرش سے عرش سے بن کے ولایت کی سفیر آئی ہے عرش سے بن کے ولایت کی سفیر آئی ہے ہر لیلۃ القدر کے گھر عید ہے عرش سے بن کے ولایت کی سفیر آئی ہے لیلۃ القدر کے گھر عید حدیر آئی لیلۃ القدر کے گھر عید حدیر آپ کے کام میرے بھائی جب تک جیو ہے ایسا نام ہے میرے بھائی آباد رہو ساد رہو یہ ہاتھ سے آئے در آل محمد کے کسی پیر کے در پر نہ رکھے لیلۃ ماہ شعبان یکم اور منظر ملادہ تصور کیجئے گا ماہ شعبان یکم اور بلور زہر دعوے حضرت زہرا میں ظہور زہر دعوے پنجتن میں اسی خواہش میں حضور زینب میری آغوش ہو کہ ہے بارہ پورے زینب میری آغوش ہو کہ ہے بارہ پورے زینب اس کی مرضی ہے مگر اس کو سب سے پہلے مجھے سینے سے لگائے شفیع مولا کی قسم میں پہلی مرتبہ یہ بات پڑھوں گا بہت سارے ان کو قسم کھا کے کہہ رہا ہوں آپ کے لیے صرف بطور عیدی آپ کے لیے شکریہ بن ایسے گھر میں کہ جہاں ایک سیکھ بڑھ کر ہو ایسے گھر میں کہ جہاں ایک سیکھ بڑھ کر ایسے گھر میں کہ جہاں بی بی کا نام زینب کے معنی آپ کو پتا ہے نا باپ کی زینت یعنی اللہ کے چہرے کی زینت
علی کی زینت باپ کی زینت ایسے گھر میں کہ جہاں یہ کسی کی بڑھ کر ہو کیا کہنے بھی سکتے ایسا ہی ہے ایسے گھر میں کہ جہاں لیکن تھک گئے تو میں ایک بار بتا لوں پڑھا آگے میرے کام آئے گا میں نے نہیں پڑھا ابھی ایسے گھر میں کہ جہاں ایک سے ایک بڑھ کر ہو سر پر رہا شیروں کے لشکر کا جہاں شبر ہو بولنا بھائی بولنا بڑے کا میرے چاہ پیچھے والے سارے بڑے دور والے ایسے گھر میں کہ جہاں ایک سے ایک بڑھ کر ہو سر پر رہا شیروں کے لشکر کا جہاں شبر ہو جہاں شبیر ہو جہاں شبیر ہو جس کا نہ کوئی غم سر ہو جہاں شبیر ہو جس کا نہ کوئی غم سر ہو ہو غازی جسے حیدر کہے تم حیدر ہو ایک سے ایک بڑھ کر ہو سر بڑا شیروں کے لشکر کا جہاں شبر ہو جہاں شبیر ہو جس کا نہ کوئی ہمسر ہو ہو غازی جسے حیدر کہے تم حیدر ہو سنیے آپ میں کون کون ہے پھر میں سنیے نا ہو غازی جسے حیدر کہے تم حیدر ارے بات تو یہ ہے ارے بات تو یہ ہے کہ قدرت اسے قدرت مانے بات تو یہ ہے کہ قدرت اسے قدرت مانے ایسے بیٹوں کا پدر بیٹی کو زیرت مانے محمد و آل محمد آپ کی ہم سب کی نسلوں میں جاری ہے آخری بنے معاف کیجیے گا میں روانی میں پڑھ دیتا ہوں کیفیت ہو جاتی ہے سارا وقت نکل گیا میرا ٹائم وقت ہو گیا بابا جی میں پڑھوں گا مجھے بتایا آپ نے جن کی نالین کے حسین بھی محتاج لاہور والے ایسے سنتے ہیں جی بھائی آپ جشن ایسے کر لینا چاہیے نمک ایسے ہی حلال ہوتا ہے بھائی آپ دیتے رہیے جن کی نالین کے جن کی نالین کے حسین بھی محتاج ملے کیا مصرع مولا حسین کو بھائی کو آواز رکھتے ہیں جن کی نالین کے حسین بھی محتاج کوئی مصرع ظاہر نہ ہو لیکن بھائی یہ چھ مصرع ہیں اس میں پوری یعنی اس مزے کے خون جگر شامل ہے شاعر کا جن کی نالین کے حسین بھی محتاج ملے وہ نبی اور حبیب پر سر معراج ملے میرا ساتھ ادھر ہی ہے آپ کے ادھر ادھر ہمارے بھائی جن کی نالین کے حسین
فردوس ہے معراج اور جلیل صاحب کا شعر میں یہاں پڑھتا ہوں کہ قصہ معراج کیا ہے داستان فاطمہ قصہ معراج کیا ہے داستان فاطمہ ہیں ادھر شوہر ادھر ہیں بابا جان فاطمہ بس وہی مقصد معراج سمجھ سکتا ہے جو محمد کی نگاہوں سے علی کو دیکھے جن کی نالین کے قوسین بھی محتاج ملے مقصد معراج سمجھ آ گیا نا ایک مقصد تو ہم نے علماء سے سنا ہے کہ شہزادی کے نور کو تشریف لانا تھا سرکار لے کے ایک مقصد اور اسماعیل بھائی نے شاید لکھا ہے شاید اگر نیا ہو تو دعا ضرور دے دیجیے گا مجھے داد دینا جن کی نالین کے قوسین بھی محتاج ملے وہ نبی اور علی بر سر معراج ملے بر سر معراج ملے اب تو تحفے اللہ سے دو کل کے لیے آج ملے یہ دو سمجھ میں آ گیا تو بتایا جس بیوی کا جشن منا رہے ہیں میں ذکر کر رہا ہوں بھائی کوئی عام بیوی نہیں ہے ثانی زہرا ہے جن کی نالین کے کوسے وہ نبی اور علی بر سر تحفے اللہ سے دو کل کے لیے راج ملے ارے دونوں معصوموں کو عصمت کے نئے تاج ملے دونوں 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 معصوموں کو عصمت کے نئے تاج ملے شب شب میرا Oh,
خود تیرے سلام بنت علی سلام یا زینب بنت مدینہ.